الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. آج سورة النساء، سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 149 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. کل ہماری بات ہوئی تھی کہ اللہ رب العالمین اس چیز کو پسند نہیں کرتا ہے کہ کوئی بھی آدمی اپنی بری آواز کے ساتھ لوگوں کے سامنے بیان کرے اور اپنی بری آواز کو ظاہر کرے. اللہ رب العالمین اس چیز کو پسند نہیں کرتا. میں نے بتایا تھا حدیث کی روشنی میں کہ ایک آدمی رات میں گناہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین نے اسے پردے میں رکھا تھا، اور پھر جیسے صبح ہو جاتی ہے وہ بندہ گناہوں کو بیان کرتا ہے لوگوں کے سامنے کہ آج رات میں نے یہ گناہ کیا تھا. تو اہل علم کہتے ہیں اور حدیث کی روشنی میں کہ اس گناہگار کو بھی اللہ رب العالمین معاف نہیں کرتا. اسی طریقے سے میں نے بتایا تھا کہ غیبت کرنا جائز نہیں ہے، غیبت کرنا حرام ہے، اور مظلوم ہے کوئی بندہ، کوئی ظالم ہے، کسی کے اوپر ظلم کرتا ہے تو مظلوم کے لیے جائز ہو جاتا ہے کہ وہ ظالم کے تعلق سے لوگوں کے سامنے اس کی برائی بیان کرے. آگے اللہ رب العالمین نے بتایا وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا کہ اللہ رب العالمین سننے والا ہے اور جاننے والا ہے، یعنی مظلوم شخص بیان کرے یا نہ کرے اللہ رب العالمین سننے والا ہے. مظلوم بیان کرے کہ نہ کرے کہ یہ آدمی میرے اوپر ظلم کرتا ہے، عالم کی صفت لائی گئی ہے، اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے. اس کے بعد جو آیت ہے اللہ رب العالمین نے کہا یوں تبدو خیرن او تخفو او تعفو آنسو، آپ نیک کام کرو گے، اعلانیہ طور پر نیک کام کرو گے تو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. او تخفو، اور اگر آپ اسے چھپائیں گے، کسی نیک کام کو چھپائیں گے تو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. کسی بھی چیز کو اللہ رب العالمین سے نہیں چھپایا جا سکتا. سورۃ المومن سورہ نمبر 40 کی آیت نمبر 19 ہے، اللہ رب العالمین نے بتایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اللہ رب العالمین کی ذات وہ ذات ہے جو آنکھوں کی چوری کو بھی جانتی ہے. اسی طریقے سے دلوں کے اندر کیا چھپا ہوا ہے اللہ رب العالمین جانتا ہے. تو کسی بھی چیز کو آپ اللہ رب العالمین سے چھپا نہیں سکتے. آپ کھلم کھلا برائی کریں گے تو بھی اللہ جانتا ہے، چھپ کر گناہ کریں گے تو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے، نیک کام کریں گے تو بھی جانتا ہے، برا کام کریں گے تو بھی اللہ رب العالمین کو پتہ چل جائے گا. اور کہا او تعفو انسو، اگر آپ برائی کو معاف کر دیتے ہیں، درگزر کر دیتے ہیں تو یہ بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے. دیکھو شریعت اسلامیہ کے اندر بدلہ لینا جائز ہے. آپ کو کوئی ستاتا ہے، پریشان کرتا ہے، آپ کو کسی نے ایک چانٹا مار دیا تو آپ بدلہ لے سکتے ہیں، لیکن کتنا بدلہ لے سکتے ہیں؟ جتنا آپ کو مارا گیا، جتنا آپ کو ستایا گیا اتنا ہی بدلہ لے سکتے ہیں. اگر ایک انچ زیادہ ہو گیا تو پھر قیامت کے دن نیکیوں کی شکل میں چکانا پڑے گا آپ کو. اسی لیے سورۃ الشورا کی ایک آیت ہے، سورۃ الشورا سورہ نمبر 42 کی غالباً آیت نمبر 40، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے بتایا وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ کہ اگر آپ کے اوپر کوئی ظلم کرتا ہے، آپ کو کوئی پریشان کرتا ہے، ستاتا ہے تو بالکل اتنا ہی آپ بدلہ لے سکتے ہیں، بدلہ لے سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی بندہ معاف کر دیتا ہے، اللہ نے کہا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ، جب کوئی بندہ معاف کر دیتا ہے اور اپنی بھی اصلاح کر لیتا ہے، سامنے والے کی بھی اصلاح کر لیتا ہے، سمجھا دیتا ہے صحیح طریقے سے، فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، تو اس کا اجر اللہ رب العالمین کے پاس ہے. یعنی معاف کرنا زیادہ بہتر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی لوگوں کو معاف کرتے تھے. حدیبیہ کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا. فتح مکہ کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ قدم رکھتے مکے کے اندر سارے لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، عام مغفرت کا اعلان کر دیتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو بدلہ لینا جائز ہے، جتنا ستایا گیا اتنا ہی بدلہ لینا جائز ہے. لیکن اگر آپ معاف کریں گے تو یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی اچھی بات ہے، بہتر بات ہے. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کی حدیث ہے. اس حدیث کے اندر تین چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. پہلی چیز یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی صدقہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے تو اس مال میں سے کچھ بھی ذرہ برابر کم نہیں ہوتا. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی بندہ کسی بندے کو معاف کر دیتا ہے، مطلب وہ بدلہ لے سکتا ہے، طاقت ہے اس کے پاس،
طاقت ہے، استطاعت ہے، وہ بدلہ لے سکتا ہے، پھر بھی اللہ رب العالمین کے لیے معاف کر دیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی عزت کے اندر اور اضافہ فرما دیتا ہے۔ آپ اپنے سے کمتر کو معاف کریں گے، ہو سکتا ہے کہ دنیا والوں کی نظر میں آپ کی عزت کم ہو جائے، آپ کی ناک کٹ جائے، لیکن اللہ رب العالمین کی نظر میں، شریعت کی نظر میں آپ کی ناک بہت زیادہ اونچی ہو جائے گی، آپ کا مقام بہت زیادہ اونچا ہو جائے گا۔ تو معاف کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے کہا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا۔ دیکھو، معاف کرنا یہ اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے، معاف کرنا۔ رمضان میں ہم لوگ ایک دعا پڑھتے ہیں، عام دنوں میں بھی پڑھتے ہیں، اللہم انکا عفوون تحب العفو فاعف عنی، یہ اللہ تو معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند کرتے ہیں، اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ تو معاف کرنا یہ اللہ رب العالمین کی خاص صفت ہے، اور جب کوئی بندہ اس صفت کو اپنے اندر پیدا کر لیتا ہے تو وہ شخص اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت زیادہ محبوب بن جاتا ہے۔ تو استطاعت کے باوجود، طاقت کے باوجود بھی معاف کر دینا چاہیے۔ اس کے بعد جو آیت ہے، آیت نمبر 150، اللہ رب العالمین نے بتایا ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلك سبیلا اولئک هم الکافرون حقا واعتدنا للکافرین عذابا مہینا۔ اللہ نے کہا کہ یقینا وہ لوگ جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا، اللہ اور اس کے رسول کی آیتوں کے ساتھ انکار کرتا ہے، وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ، اسی طریقے سے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق کرنے کی کوشش کرتا ہے، جدائی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم بعض چیزوں کے اوپر ایمان رکھیں گے، بعض چیزوں کو مانیں گے اور بعض چیزوں کا انکار کریں گے، بعض چیزوں کو نہیں مانیں گے۔ اللہ رب العالمین نے بتایا وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، یہ لوگ بالکل بیچ و بیچ میں ایک راستہ بنانے کی کوشش کرتا ہے، اور یہی لوگ منکر ہیں، یہی لوگ کافر ہیں، اور ان لوگوں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ دیکھو، یہ یہود و نصارہ کی صفت تھی، کیا ہے کہ وہ بعض چیزوں کے اوپر ایمان رکھتے تھے اور بعض چیزوں کا وہ انکار کر دیتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں مانتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان نہیں لاتے تھے، اسی طریقے سے بنی اسرائیل میں جتنے انبیاء اکرام آئے ان تمام انبیاء اکرام کو مانتے تھے، ان کے اوپر ایمان رکھتے تھے، لیکن ساری چیزوں کو وہ نہیں مانتے تھے، کچھ چیزوں کو مانتے تھے اور کچھ چیزوں کو چھوڑ دیتے تھے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کریم کی ایک اور آیت ہے، اللہ رب العالمین نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، ایمان والو اگر آپ اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے، یہ دعویٰ کرتے ہو کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، رسول کو مانتے ہیں، تو اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، یعنی اسلام کے جتنے احکامات ہیں سارے احکامات کے اوپر عمل کرو۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کچھ چیزوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، کچھ چیزوں کو مانتے ہیں اور کچھ چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر کوئی مسلمان ایسا کرتا ہے تو گویا وہ یہود و نصارہ کی صفت اپنے اندر پیدا کرتا ہے، یہود و نصارہ کی صفت ہے یہ، کچھ چیزوں کو ماننا اور کچھ چیزوں کو چھوڑ دینا۔ جی، کچھ لوگوں آج بھی ہے، منکرین حدیث لوگ، منکرین حدیث آج بھی یہ لوگ موجود ہیں جو کیا کہتے ہیں ہمارے لیے صرف قرآن حجت ہے، قرآن ہی کافی، حدیث کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، سنت کے اوپر آپ عمل کریں گے نا، سنت کا پتہ کیسے چلے گا؟ احادیث سے چلے گا، احادیث ہی سے سنت کا پتہ چلتا ہے، تو احادیث کو بھی لینا پڑے گا۔ ابو داؤد شریف کی ایک حدیث ہے، مقداد بن معدی کرب اس حدیث کے راوی ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے قرآن دیا گیا، مجھے کتاب دی گئی، اسی طریقے سے بالکل ویسے ایک اور چیز، ایک اور کتاب دی گئی، وہ کیا ہے؟ احادیث ہے۔ تو ہمیں احادیث کو بھی ماننا پڑے گا، صرف آپ قرآن کو مانیں گے تو پھر ایسا نہیں چلے گا۔ یا کوئی آدمی یہ کہے کہ ہم صرف حدیث کو مانیں گے، قرآن کو نہیں مانیں گے، تو وہ بھی گمراہ ہو جائے گا، وہ بھی منہج صحابہ پر نہیں ہو سکتا، صراط مستقیم پر نہیں ہو سکتا۔ تو دونوں چیزوں کو ہمیں ماننا پڑے گا۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا کہا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم دعویٰ کرتے ہو کہ ہم اللہ رب العالمین سے محبت کرتے ہیں، اے نبی آپ کہہ دو کہ میری اتباع کرو، اللہ رب العالمین تم سے محبت کرے گا، تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اور سورۃ الحشر سورہ نمبر 59 کی آیت نمبر 7،
इसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया वमा आताकुमुर रसूल फखुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फउतहू, कि रसूल तुम्हें जो कुछ दे आँख बंद करके ले लो, और जिस चीज़ से मना करे रसूल आँख बंद करके रुक जाओ, इज्तिनाब करना पड़ेगा तुम्हें। तो हमें कुरान को भी मानना है, हदीस को भी मानना है, दोनों के दरमियान आप जुदा नहीं कर सकते। अगर कोई जुदा करता है तो यहूद व नसारा का तरीक़ा अपनाता है, यहूद व नसारा वाली सिफत वो अपनाता है। मुस्तदरक अल हाकिम के अंदर वो हदीस भी मौजूद है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जा रहे थे दुनिया से तो आप दो चीज़ें छोड़ के जाते हैं। क्या कहते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी क़द तरक्तु फीकुम शैअ लन तज़िल्लु बादहुमा किताबल्लाहि व सुन्नति व लन यतफर्रक। इस जुमले के ऊपर गौर कीजिए, प्यारे नबी कहते हैं कि मैं जा रहा हूँ लेकिन दो चीज़ें दे के जा रहा हूँ, छोड़ के जा रहा हूँ। अगर तुम इन दोनों चीज़ों को मजबूती के साथ थामे रहोगे तो कभी गुमराह नहीं हो सकते। ये दोनों चीज़ें कौन कौन सी है? किताबुल्लाह और मेरी सुन्नत। अच्छा, अब देखिए वालैया तफर्रका, यहूद व नसारा क्या करते थे? दोनों के दरमियान जुदाई पैदा करने की कोशिश करते थे, तफरीक पैदा करने की कोशिश करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वालैया तफर्रका, ये दोनों एक दूसरे से हरगिज़ जुदा नहीं हो सकते। और ला नहीं कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लन कहा, मतलब हरगिज़ ये दोनों एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, यहां तक कि दोनों हाउस के ऊपर जमा हो जाए। तो कुरान हदीस कभी भी एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, दोनों लाजिम मलजूम है, एक मतलू है तो दूसरा गैर मतलू है, दोनों चीजों के ऊपर हमें अमल करना पड़ेगा। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन तो हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए। आमीन। तकब्बल या रब्बुल आलमीन।